هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا، ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. إن الله بشك الله تعالى فالق الحب والنوى، فالق پھاڑنے والا ہے، فالق يفلق، يفلق کسی کا پھاڑنا، کہ بشك الله تعالى پھاڑنے والا ہے، الحب فالق الحب دانے کو، والنوى اور گٹھلی کو، يخرج الحي من الميت، وہ یخرج نکالتا ہے، الحی زندہ کو، من المیت مردہ سے، ومخرج المیت من الحی، اور نکالنے والا ہے وہ مردہ کو زندہ سے. ذالکم اللہ، یہ اللہ تعالیٰ ہے. فانا توفکون، پس تم کہاں بہکے جاتے ہو، توفکون یعنی بہکے جاتے ہو. فالق الاصباح، وہ پھاڑنے والا ہے صبح کو، یعنی صبح کی وہ پھوڑنے والا ہے. وجعل اللیل سکنا، اور بنا دیا رات کو ہم نے، اسے بنا دیا رات کو، سکنن یعنی سکون کی جگہ یا سکون کا وقت، آرام کا وقت. والشمس والقمر حسبانا، اور سورج اور چاند، اس کا کیا ہے، ان کا حساب سے مراد، یعنی ان کا ایک مدار مقرر کر دیا گیا، ان کو ایک حساب سے چلا دیا گیا. ذلک تقدیر العزیز العلیم، یہ سارا مقدر کیا ہوا ہے، تقدیر ہے. العزیز العلیم، اس ذات کی جو ہر چیز پر غالب اور جاننے والا ہے. وہو الذی جعل لکم النجوم لتهتدوا بها، وہی اللہ کی ذات ہے جس نے بنائے تمہارے لیے ستارے، لتهتدوا بها، تاکہ تم ان سے رستے معلوم کرو. فی ظلمات البر والبحر، سمندر کے، خشکی اور سمندر کے اندھیروں میں. قد فصلنا الآیات، یقیناً ہم نے کھول کھول کے بیان کر دی آیتیں، لقوم یعلمون، جاننے والی قوم کے لیے. وهو الذي انشاكم من نفس واحده، وهي اللہ کی ذات جس نے تم کو پیدا کیا ایک جان سے. ومستقر ومستودع، مستقر پس ایک ٹھہرنے کی جگہ ہے، مستودع اور دوسری انسان کے وہاں پر، یعنی اس کے وہاں پر، یعنی کہ رکنے کی جگہ ہے. قد فصلنا الآیات، یقین ہم نے کھول کے بیان کر دیا تھے، لقوم يفقهون، سمجھنے والی قوم کے لیے. وهو الذي انزل من السماء ماء، اور وہی اللہ کی ذات ہے جس نے نازل کیا آسمان سے پانی. فاخرجنا به، پس نکالے ہم نے اس سے، اس پانی سے، نبات کل شی، ہر طرح کی کھیتیاں، ہر طرح کی نباتات اگائیں. فاخرجنا به منه، پس نکالا ہم نے اس سے، خضرن یعنی کہ سبزہ، نخرج منه حبن، کہ جس سبزے سے ہم نکالتے ہیں، حبن دانے، متراکمن ایک دوسرے کے ساتھ، یعنی کہ جڑے ہوئے، ایک دوسرے کے ساتھ لگے ہوئے. ومن النخل، اور کھجوروں میں سے، من ترعیہا، اس کے خوشوں سے، قنوان دانیہ، قنوان خوشے ہیں، دانیاں جھکے ہوئے. وجنات من اعناب، اور جنتیں ہیں، باغات ہیں، یعنی جنت سے مراد یہیں باغات ہیں. من اعناب، انگوروں کے، والزیتون، اور زیتون کے، والرمان اور انار کے، مشتبہم وغیر متشابہ، مشتبہم ملتے جلتے ایک دوسرے سے، وغیر متشابہ اور نہ ملتے جلتے. انظروا الى ثمره اذا اثمر،
انظرو دیکھو الی ثمرہ اس کے پھل کی طرف, اذا اثمر جب وہ پھل لاتا ہے, وینعیہ اور اس کے پھل کے پکنے تک, ان فی ذلکم بے شک اس میں ہے لآیات لقوم یؤمنون نشانیاں اس قوم کے لیے جو ایمان رکھنے والے ہیں. آیت نمبر 95 سے 99 تک کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا ہے. فرماتا اللہ تعالیٰ, ان اللہ فالق الحب والنوا, بے شک اللہ تعالیٰ پھاڑنے والا ہے دانے اور گٹھلی کو. اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کی, اپنی عظمت کی نشانیاں بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کن قدرتوں کا مالک ہے, کہ جس اللہ کی انہوں نے قدر و قیمت کو نہیں جانا, اس کے اللہ کی کیا قدرتیں ہیں. تو اللہ نے ایک وہ چیز جس کو ہر انسان دیکھتا اپنی نگاہوں سے, اس کا ذکر کیا. وہ کیا ہے؟ کہ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ فالق الحب والنوا, فالق پھاڑنے والا ہے, الحب والنوا دانے اور گٹھلی کو, اور پھاڑنے سے مراد یعنی اس کو اگاتے ہوئے جو ہے اس کو اگنے کے لیے جو گٹھلی ہے یا دانا ہے اس کو اللہ تعالیٰ پھاڑتا ہے. اور پھاڑنے کا معنی کہ اس سے کونپل نکلتی ہے جس سے آگے پودا بنتا ہے. ایک طرف سے کونپل نکلتی ہے اور دوسری طرف سے کیا نکلتا ہے, اس کی جڑیں نکلتی ہیں. یعنی دو مختلف چیزیں ایک دانے کے اندر, ایک گٹھلی کے اندر اللہ تعالیٰ کرتا ہے, اس کو پھاڑ کر اوپر سے کیا ہے اس کو زمین کی سطح پر لانے کے لیے کونپل نکالتا ہے, اور نیچے سے اس کو غذائیت دینے کے لیے, چیزوں کے دینے کے لیے جو ہے وہ اس کی جڑیں نکالتا ہے. اور دونوں ہی چیزیں جو ہیں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت کی دلیل ہے. ایک تو اس لحاظ سے کہ وہ دانا کہ جو مردہ سمجھا جاتا ہے اور بہت عرصہ سے زمین میں پڑا ہوا ہے, اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے اس دانے کو اگاتا ہے, اور اگانے کے لیے کیا کرتا ہے اس کو اس انداز سے پھاڑتا ہے. یعنی اس کے اندر جیسے زندگی وہ رکی ہوئی تھی, اس کے اندر زندگی تھی جو اللہ تعالیٰ جس وجہ سے جو ہے اس سے چیزوں کو پیدا کرتا ہے. اور دوسرا اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی قدرت کا معنی کہ ایک ہی دانے کے اندر مختلف دو چیزیں, کہ ایک اوپر کو جا رہی ہے ایک نیچے کو, اور نیچے جڑیں جو ہیں اوپر بھی اگرچہ کونپل جو نکلتی ہے تو بعض اوقات زمین سخت ہوتی ہے, لیکن کس طرح وہ کمزور سی کونپل جو ہے وہ سخت زمین کو پھاڑ دے گی, اور نیچے کی جڑیں جو ہیں وہ تو بالکل کمزور ہوتی ہیں, اور جاتی کا ہیں اور زمین کے نیچے جہاں پر اور زمین سخت ہوتی ہے, اور بلکہ سخت کی وجہ بعض اوقات پتھر ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ جڑیں جو ہیں اس کے اندر اس مٹی کے اندر گھستی ہیں اور پودا جو اگتا ہے. یعنی اتنی کمزور ہونے کے باوجود کس طرح اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سارا اس نے نظام رکھا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت کی دلیل ہے, اور اس لیے بیان کی خاص طور پہ یہاں پر کیونکہ یہ وہ چیز ہے کہ جس کو ہر عام و خاص دیکھتا ہے, پڑھا لکھا ہو جاہل ہو, وہ دیکھتا ہے کہ اللہ کس طرح چھوٹا سا دانہ چھوٹی سی گٹھلی کے اندر کس طرح سے اس کو اللہ تعالیٰ اگاتا ہے, اس کو کس طرح پیدا کرتا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں ان اللہ فارق الحب والنوا, بے شک اللہ تعالیٰ پھاڑنے والا ہے, حب کہتے ہیں دانے کو اور نوا کہتے ہیں گٹھلی کو, یخرج الحی من المیت, وہ نکالتا ہے زندہ کو مردہ سے, اور مخرج المیت من الحی, اور نکالنے والا ہے مردہ کو زندہ سے. یہ مردہ کو زندہ سے نکالنا ایک تو ظاہری معنی بھی ہو سکتا ہے کہ زندہ چیز سے مردہ چیز کا نکلنا, اور مردہ چیز سے زندہ چیز کا نکلنا, پیدا ہونا, جس کو مثال دیتے ہیں علماء یعنی بعض لوگ کہ مرغی سے انڈا نکلتا ہے جو زندہ سے مردہ ہے, اور انڈے سے چوزہ نکلتا ہے جو کہ مردہ سے زندہ ہے. اصل انڈا کیا ہے؟ بے جان ہے, اگرچہ کہنے والے کہتے ہیں کہ اس کے اندر ایک جان کی کیفیت ہے, کیونکہ اگر جان نہ ہو اس کے اندر تو انڈا پھر اس سے چوزہ نہیں نکلے گا. اسی طرح دانہ بھی جو ہے وہ بھی, اگر وہ دانہ جو اگنے والا ہے, اگنے والے دانے کے اندر جو ایک جان کی کیفیت ہوتی ہے, لیکن یہ وہ چیز ہے کہ جو محسوس نہیں ہوتی اور بغیر دیکھے جانے والے کی ہے, اس لیے اس کو جان کا نام نہیں دیا جاتا, اس کو بے جانی کہا جائے گا. تو نکالتا ہے زندہ کو مردہ اور مردہ کو زندہ سے. اس کا دوسرا معنی جو علماء نے کیا ہے وہ کیا ہے کہ مردہ نکالتا ہے زندہ سے مردہ کو, یعنی مومن سے کافر, مومن باپ سے ایمان والے تقوی رکھنے والے باپ سے جو ہے اسے کافر بیٹا پیدا کر دیا. اور بعض اوقات مخرج المیت من الحی, یعنی زندہ کو مردہ سے نکالنا کہ کافر باپ سے جو ہے وہ نیک بیٹا پیدا کر دیا, اور مردہ کو یعنی کہ زندہ سے مردہ کو نکالنا کہ نیک باپ سے وہ کافر بے دین بے ایمان بیٹا پیدا کر دیا.
تو یہ بھی معنی جو ہے وہ صحیح ہے. لیکن یہاں پر چونکہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرتوں کا بیان کر رہا ہے کہ جو قدرتیں کائنات کے حوالے سے ہیں, مخلوقات کے اعتبار سے ہیں, تو یہاں پر زیادہ معنی جو قریب وہ جو حسی طور پر کسی مردہ چیز کا زندہ سے یا زندہ کا مردہ سے نکلنا. ذالکم اللہ, یہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. یہ سبھی اللہ کچھ کر, اللہ تعالیٰ سبھی کچھ کر رہا ہے, یعنی دانے کو پھاڑنا, زندہ کو مردہ سے نکالنا, یہ ساری چیز اللہ تعالیٰ کر رہا ہے. فانا تؤفکون, پس تم کہاں بہکے جاتے ہو, کہاں تم کو بہکایا جاتا ہے, تم کو گمراہ کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی عظمت کی, قدرت کی ساری نشانیاں بھی دیکھتے ہو اپنی آنکھوں سے, اور پھر بھی اس اللہ پر تمہارا ایمان نہیں ہے. فالق الاصباح, اللہ تعالیٰ دانے گٹھی کو پھاڑتا ہے اور کیا پھاڑتا ہے؟ فالق الاصباح, صبح کو پھاڑنے والا. اور صبح کو پھاڑنے سے مراد یعنی کہ رات کے اندھیروں کو صبح کی روشنی کے ساتھ ختم کرنا. اور صبح جب روشنی پھوٹتی ہے تو رات کے اندھیروں کو اس طرح ختم کرتی ہے کہ جس طرح اس کے اندر گھس رہی ہے. تو یہ معنی فالق الاصباح کہ وہ پھاڑنے والا صبح کو. وجعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا, اور جس نے بنا دیا رات کو سکن یعنی سکون کی جگہ, سکون و اطمینان کی جگہ بنا دی, اور سکون و اطمینان اس لحاظ سے کہ خاموشی کا وقت ہے, اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے رات کو جو ہے وہ آرام کے لیے رکھا, رات کو آرام کے لیے رکھا اور دن کو کام کے لیے. وجعل اللیل سکنا, اور رات کو بنا دیا سکن یعنی سکون کے وقت. والشمس والقمر, اور دوسرا سکن کا معنی کہ جس میں ہر چیز ٹھہرتی ہے, ہر چیز اپنی جگہ پر آ کر رکتی ہے, اپنے گھونسلے میں, اپنے بل میں, اپنے گھر میں, جو بھی اس کی جو چیز ہے وہاں پر آ کر وہ ٹھہرتی ہے. تو سکن کا معنی کسی جگہ پر ٹھہرنا بھی ہے. والشمس والقمر حسبانا, اور اس سے سورج چاند کو کیا بنایا؟ ان کو ایک حساب سے چلایا, سورج اور چاند کو ایک حساب سے چلایا, ان کے مدار مقرر کر دیے, اور ان مداروں کے اندر وہ ہر چیز, سورج اور چاند, ستارے, ہر چیز وہ چل رہی ہے. تو اس کا ایک حساب مقرر کر دیا, اس کے مدار مقرر کر دیے کہ جس کے مطابق وہ چیز چل رہی ہے. اور اس میں اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت کہ کس طرح کائنات اللہ نے کب سے بنائی ہے, اور اتنی بڑی کائنات کے اندر یہ ساری مخلوقات اللہ تعالیٰ کی جو چل رہی ہیں, سورج چاند ستارے اور جو کچھ ہو سکتا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کی دلیلیں ہیں کہ اللہ نے کس انداز سے ان کو ایک مخصوص طریقے سے چلا دیا ہے, اس طریقے سے چلے جا رہی ہیں. ذالک تقدیر العزیز العلیم, اس لیے آگے کیا فرمایا کہ یہ تقدیر ہے, یہ مقدر شدہ چیز ہے, کس کی طرف سے؟ العزیز العلیم. اللہ تعالیٰ کے دو ناموں کا ذکر ہوا, ایک عزیز کے معنی غالب, جو ہر چیز پر غالب ہے, جس کا ہر چیز پر قبضہ ہے, علیم جو خوب جاننے والا ہے. تو ان چیزوں کو, ان کے ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے ناموں کا آنا, عزیز غالب اور علیم, ان کی اس کی کیا مناسبت ہے؟ ان دونوں کے ناموں کی کیا مناسبت ہے تمہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ یہ اللہ ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ کے عظیم غلبے کے ساتھ, اللہ کے حکم کے ساتھ, کہ جس کا حکم غالب ہے اس کے ساتھ ہو رہا ہے. تو جس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کے بیان, کہ اللہ تعالیٰ کس قدر اپنی یعنی کہ قدرتوں کے ساتھ, غلبے کے ساتھ ہر چیز کو کر رہا ہے, اس کو روکنے والا نہیں. اور عالم کے معنی جاننے والا, لیکن جاننے سے مراد یہاں پر کیا مناسبت ہے؟ کہ جو ہر چیز کو جو بنا رہا ہے, پیدا کر رہا ہے, اس کو جو کچھ دے رہا ہے اپنے عظیم علم کے ساتھ دے رہا ہے کہ وہ اس کا حقدار ہے یا نہیں ہے. وہو الذی جعل لکم النجوم لتهتدوا بها فی ظلمات البر والبحر, اور وہی اللہ کی ذات ہے جس نے بنا دیے تمہارے لیے ستارے, جعل لکم تمہارے بنا لیے تمہارے لیے النجوم ستارے, لتهتدوا بها تاکہ تم ان سے راہ معلوم کرو. تهتدوا ہدایت سے ویسے تو, اور ہدایت کا لفظی معنی کیا ہے؟ ہدایت کا لفظی معنی کسی راستے کو پانا, چاہے وہ رہنمائی کی شکل میں ہو یا اس پر چلنے کی شکل میں ہو, تو یہ ہدایت ہے. لتهتدوا بها تاکہ تم ہدایت پاؤ, یعنی کہ عرصہ معلوم کرو, فی ظلمات البر والبحر, سمندر اور خشکی کے اندھیروں سے, یعنی سمندر اور خشکی کے اندھیروں میں تاکہ تم رستے معلوم کر سکو. تو یہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے اپنے ستاروں کو اس لیے بنایا. اس لیے قتادہ کیا فرماتے ہیں, جس طرح کسی بخاری میں ان کا بیان ہے کہ اللہ نے ستاروں کو کتنے مقصد کے لیے بنایا ہے؟ اللہ نے ستاروں کو تین مقصد کے بنایا ہے. کیا کیا ہیں؟ آسمان کی زینت ہے, دوسرا شیطانوں کو مارنے کے لیے ہے, اور تیسرا رستے معلوم کرنے کے لیے, رستے معلوم کرنے کے لیے. تو فرماتے ہیں کہ یہ تین مقصد ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ستاروں کے,
تو ان تین مقصدوں سے ہٹ کر کو اگر اس تاروں کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہے کہ اس تارے کا کوئی اثر ہے اس کی تقدیر پر، اس کے معاملات پر، یا ستارے جو ہیں ان کا زمینی جو یعنی کہ حادثات ہیں زمین کے اوپر، جو آندھی طوفان جو بھی کچھ آتا ہے ان ستاروں کو اس سے تو متعلق ہے، تو ایسی چیز یہ چیز جو ہے وہ کیا ہے؟ شرک ہے، اس نے اپنے آپ کو ضائع کیا. اس ستاروں کا ہم نے بتایا تھا کہ ستاروں کا علم جو ہے وہ جائز بھی ہے اور ناجائز بھی ہے. جائز کیا ہے؟ کہ ستاروں کا وہ علم جس میں ستاروں کب نکلتا ہے، کب غائب ہوتا ہے، کب اس کا کیا مدار ہے، کہاں سے چلتا کہاں جاتا ہے، اس کے اوقات کیا ہیں، ان چیزوں کو معلوم کرنا جائز ہے. اور اس سے ہٹ کر ستاروں کو قسمتوں سے منسوب کرنا، قسمتوں کے اٹیچ کرنا کہ فلاں کا ستارہ فلاں کس مہینے میں پیدا ہوا تو اس کا ستارہ فلاں ہے، وہ گردش میں ہے گردش میں نہیں ہے، یہ سارے جھوٹ اس طرح کے، تو یہ کیا ہے؟ یہ ناجائز ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ستاروں کا تقدیروں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھا. میں وہ لگ جا رکھوں نے تحت تدبی حفیظ المات البری البحر، وہی اللہ کی ذات جس نے تمہارے لیے بنا دیے ستارے تاکہ تم ان ستاروں سے جو ہے رستے معلوم کرو، فی ظلمات البری والبحر، سمندر اور خشکی کے رستوں میں، اندھیروں میں، سمندر اور خشکی کے اندھیروں میں، یعنی اپنے خشکی کے اندھیروں سے مراد یعنی رات کے وقت، کہ رات کے وقت آدمی کسی جنگل صحرا میں ہوتا ہے جہاں پر رستے معلوم نہیں ہیں، تو ستاروں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کدھر جائے، مشرق کدھر ہے، مغرب کدھر ہے. اسی طرح بحر کے مراد سمندر، سمندر کے اندھیروں سے مراد یعنی وہاں پر بھی ستاروں سے ہی لوگ رہنمائی لیتے ہیں. قد فصلنا الآیات لقوم یعلمون، یقیناً ہم نے کھول کھول کے بیان کر دی آیتیں جاننے والی قوم کے لیے. اور جاننے والی قوم سے کیا کیوں کہا؟ یعنی ان چیزوں سے کوئی فائدہ اٹھاتے ہیں کہ جو ان چیزوں کو جانتے ہیں، اس کا علم رکھتے ہیں، علم رکھنے کے ساتھ ساتھ اس پر غور و فکر کرتے ہیں. اور اس سے ہمیں جس چیز کا اندازہ ہوا کیا ہے کہ علم کی کیا فضیلت ہے، علم کا کیا مقام ہے، کہ علم جو ہے وہی انسان کو حق و باطل کے اندر، سچ اور جھوٹ، غلط اور صحیح کے اندر جو ہے تمیز پیدا کرتا ہے. اور یہ بھی یعنی کہ یہاں پر یہ بھی مزید کہ ان یہ آیتیں کھول کھول کے بیان ہوئی ہیں، لیکن اس سے فائدہ کون اٹھاتا ہے؟ کہ جو ان پر غور و فکر کرتا ہے، جو غور و فکر کرتا ہے وہی فائدہ اٹھاتا ہے. ورنہ بہت سے دوسرے لوگ ہیں جن کو یہ آیتیں سننے میں آتی ہیں، سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، لیکن ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا، اس کے اوپر غور و فکر نہ کرنے کی وجہ سے، اس کو نہ جاننے کی وجہ سے. اس کے بعد ہمارے وہ الذی انشاءکم من نفس واحدہ، اور وہی اللہ کی ذات ہے جس نے پیدا کیا تم کو ایک ہی جان سے، یعنی آدم علیہ السلام سے، وہی ان کی نسل کو چرا دیا، کہ وہ اللہ کی ذات ہے جس نے پیدا کیا تم کو ایک ہی جان سے. فمستقر و مستودع، بس ایک ٹھہرنے کی جگہ ہے اور ایک سونپے جانے کی. مستودع کے معنی سونپے جانا، سونپے جانے یعنی یہاں پر جہاں پر کسی چیز کو آپ سٹور کرتے ہیں، کسی چیز کو رکھ دیتے ہیں. تو اسے اللہ نے پیدا کیا تم کو ایک جان سے، ایک یعنی آدم سے، اور پھر تمہارے لیے مقرر کر دیا. کیا مقرر کر دیا؟ مستقر ٹھہرنے کی جگہ، اور مستودع یعنی سونپے جانے کی جگہ. اب یہ ٹھہرنے اور سونپے جانے کی جگہ کیا ہے؟ اس میں علماء کے اختلافات ہیں. بعض نے کہا ہے کہ مستقر سے مراد یعنی انسان کا جو ہے اپنے ماں یا باپ کے اس کے اندر جو ہے اس کا یعنی اس کی جو اپنے اس کے ٹھہرنا، ماں کے پیٹ میں ٹھہرنا مستقر اس کا. اور مستودع کیا ہے؟ مستقر کا ایک معنی اس سے پہلے کیا لیا گیا ہے کہ انسان جب منی کی کیفیت میں ہوتا ہے، منی جو ہے انسان کی مرد یا عورت کے اندر جو ٹھہری ہوتی ہے اس کو مستقر ہے. مستودع کیا ہے؟ کہ جب وہ حمل ٹھہر جاتا ہے ماں کے پیٹ کے اندر، ایک معنی یہ کیا گیا ہے. اور دوسرا معنی مستقر کے معنی کہ دنیا میں ٹھہرنا، اور مستودع کے معنی کہ مرنے کے بعد قبر میں جا کر اس کا وہاں پر دفن ہونا. تو دونوں ہی معنی اور بھی اس کے معنی کیے گئے ہیں، اور یہ معنی سب ہی قریب قریب ہیں. خصوصاً جو ہے اگر دنیا کے اندر مستقر کا معنی لیا جائے، اور قبر کے اندر جو ہے اس کا جا کے ٹھہرنے کا معنی لیا جائے، اس کا یعنی کہ اپنے سونپے جانے کا معنی لیا جائے. لیکن اس سے پہلے معنی جو ہے کہ ماں کے رحموں کے اندر مستقر جو ہے وہ ماں کے رحم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے کہ وَلَكُمْ فِيهَا مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. ہاں، دنیا کے اوپر، دنیا کے حوالے سے زمین کے اوپر اللہ تعالیٰ نے انسان کو بھیجا تو کیا فرمایا کہ تمہاری اس زمین میں مستقر ہے. مستقر کے معنی ایک قرارگاہ ہے، ایک ٹھہرنے کی جگہ ہے، اور ایک فائدہ اٹھانے کی جگہ ہے، إِلَى حِينٍ، ایک وقت تک.
تو دنیا جو ہے، زندگی جو ہے، یہ استقرار کی جگہ ہے، اور مستودع کیا ہے؟ وہ انسان کو جو مرنے کے بعد دفن کیا جاتا ہے مستودع ہے. تو اللہ ماتا کہ جس نے تم کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد تمہارے ٹھہرنے کی جگہ مقرر کر دی اور تمہارے سونپے جانے کی جگہ مقرر کر دی. قد فصلنا الآیات لقوم یفقہون، یقینا ہم نے کھول کھول کے بیان کر دی آیتیں کن کے لیے؟ ایسی قوم کے لیے جو سمجھنے بوجھنے والے ہیں، ان پر غور و فکر کرتے ہیں. یفقہون کیسے ہے؟ فقہ سے. اور فقہ کے لفظی معنی کیا ہے؟ کسی بھی چیز کی سمجھ بوجھ حاصل کرنا. اللہم فقہ فی الدین، جیسا کہ آپ سب کی دعا تھی ابن عباس کے لیے، کیا اللہ اس کو دین کی فقہ دے. فقہ سمرا دیے، دین کی سمجھ عطا کر. وہو الذی انزل من السماء ماء، اور وہی اللہ کی ذات ہے جس نے نازل کیا آسمان سے پانی. فاخرجنا به نبات کل شیء، پس اس پانی سے ہم نے نکال دیے ہر طرح کی کھیتیاں. فاخرجنا منه خضرا، پس نکالا ہم نے اس ان کھیتیوں میں سے کیا نکالا؟ خضرا، سبزہ. نخرج منه حبا، جس سبزے میں کیا نکلتا ہے؟ دانے. متراکمہ، ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے. متراکمہ تراکم کے بن کے ہوتا ہے، ایک دوسرے اوپر چڑھے ہوئے. امین نخری، اور کھجوروں میں سے، من طلعها، اس کے جو خوشے ہیں. قنوان، قنوان کے معنی بالیاں، اس کی بالیاں، اس کے ڈالیاں جو ہوتی ہیں، اس کی ڈالیاں. دانیتن، جھکی ہوئی، جھکی ہوئی ڈالیاں. و جنات، اور باغات. من عناب، انگوروں کے. و زیتون، اور زیتون کے. و رمان، اور انار کے. مشتبہ وغیر متشابہ، جو ملتے جلتے بھی ہوتے ہیں اور نہیں ملتے جلتے ہوتے ہیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنی ایک اور قدرت کا بیان کیا کہ وہ اللہ کی ذات کی کیا قدرت ہے کہ جو آسمان سے نازل، اور آسمان سے مراد یعنی بادل سے پانی نازل کرتا ہے، بارش نازل کرتا ہے، اور اس بارش کے نازل ہونے سے کیا ہوتا ہے؟ فاخرجنا به نبات کل شیء، ہر طرح کی ہم کھیتیاں اگاتے ہیں. ہر طرح کی کھیتیوں کا اگانا اور بارش سے کھیتیوں کا اگنا جو ہے بذات خود اللہ تعالیٰ کی قدرت کی بہت بڑی دلیل ہے. خصوصاً کہ جب ایک علاقے میں بہت سالوں تک بارش نہ ہو، بہت سالوں تک بارش نہ ہو، زمین جو ہے بنجر اور بالکل مردہ ہو چکی ہو، اور کئی سالوں کے بعد بارش ہونے سے کیا ہوتا ہے کہ وہ جو بنجر زمین تھی، بالکل چٹیر میدان تھی جہاں پر کوئی کھیتی کسی چیز کا نام نشان نہیں تھا، بارش ہونے کے ساتھ ہی وہ لہراتی زمین جو ہے وہ یعنی کہ سب زمین میں اس میں کیا مفاق جامن خادرہ، ہم نکالتے اس پانی سے کیا نکالتے ہیں؟ سبزہ. اس سبزہ کسی بھی شکل میں کیوں نہ ہو، کہ وہ زمین جو بنجر تھی سال ہر سال سے پڑی تھی، صرف پانی آنے سے، بارش ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ لہلہاتی کھیتیوں میں اور اس طرح کی چیزوں میں تبدیل ہو جاتی ہے، کہ جو اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت کی دلیل ہے کہ جو اللہ تعالیٰ اس زمین کو، مردہ زمین کو، بنجر زمین کو جو ہے وہ لہلہاتے کھیتوں میں بدل سکتا ہے. تو وہی اللہ تعالیٰ تم کو بھی دوبارہ قبروں سے اٹھا سکتا ہے. اس لیے سورۃ قاف میں ہاں جی ہاں وکذلک الخروج وکذلک تخرجون، دوسری آیت میں سورۃ قاف میں اللہ نے جب ذکر کیا بارش نازل ہونے کا، اور بارش نازل ہونے کے ساتھ جو ہے کھیتیوں کے اگنے کا اور ان چیزوں کے اگنے کا، اللہ آخر میں کیا فرمایا؟ وکذلک الخروج، اس طرح تمہارا بھی نکلنا ہے قبروں سے، اس طرح تمہارا بھی قبروں سے نکلنا ہے. اور وہاں پر علماء نے ذکر کیا ہے کہ بعض اوقات زمین کے اندر جو دانہ پڑا ہے، بیج پڑا ہے جس سے وہ کھیتی اگ رہی ہے، وہ بیج جو ہے کئی سالوں کا ہوگا، کئی سالوں سے ہوگا، اور کئی سالوں کے اندر یعنی پڑا ہونے کے بعد ممکن ہے وہ ظاہری طور پر ختم ہو چکا، مر چکا ہو، لیکن صرف پانی آنے کی دیر ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بیج کو یعنی اگاتا ہے اور اسے پودے نکلتے ہیں. اسی طرح صرف پودے نہیں نکلتے بلکہ اس یعنی کہ زمین کے اندر جہاں بارش آتی ہے وہاں پر کیا ہوتا ہے؟ پودوں کے ساتھ ساتھ طرح طرح کے کیڑے مکوڑے بھی، طرح طرح کے کیڑے مکوڑے بھی وہاں پر وہ فوراً ظاہر ہو جاتے ہیں. اب بیج تو ٹھیک ہے زمین کی تہ میں پڑا ہوا ہے، چاہے وہ کئی سالوں سے پڑا ہے، لیکن یہ کیڑے مکوڑے کہاں سے آ گئے؟ ہاں جی، کیا خود بن گئے بغیر کسی چیز کے بنے ہیں، یا ان کی بھی کوئی ان کے انڈے تھے، ان کی چیز تھی جس سے ان کی یہ ساری چیزیں؟ تو اگر ان کے انڈے تھے تو اتنے سالوں کے اندر جو تپتی ریت کے اندر پڑے ہیں وہ کیا خراب نہیں ہوئے؟ سمجھے نا، ہم تو انڈے کے بارے میں جانتے ہیں کہ انڈا جو ہے وہ معمولی گرمی لگنے سے خراب ہو جاتا ہے، اور خراب ہونے کے بعد معنی کیا ہے کہ وہ انڈا بچہ پیدا اس نہیں ہو سکتا. لیکن یہ انڈے جو کہ اتنی شدید گرمی میں تپتی ریت کے اندر پڑے ہوتے ہیں، اگر وہ تو اتنے سالوں کے اندر، اتنے سالوں تک پڑے ہیں لیکن صرف بارش آنے کی دیر ہے،
وہ لہلاتی جو کھیتی ہیں ان کے اندر یہ چیزیں بھی اس کیڑے مکوڑے بن کر پیدا ہو جاتے ہیں. تو جو اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کیا قدرتیں ہیں. تمہارے اللہ نے نازل کے آسمان سے پانی, فاخرجنا بھی نبات کل شے, ہر طرح کے اس میں ہم نے کھیتیاں اگا دیں, فاخرجنا منہ خضرا, پس نکالا اس سے ہم نے سبزہ, یعنی سب سبز کھیتیاں نکالیں, نخرج منہ حبا متراکبا, اس جو سبزہ ہے جو کھیتیاں ہیں ان کے اندر کیا کیا ہے, اللہ نے اس کی مختلف مثالیں پیش کی کہ ایک تو مثال کیا ہے, نخرج منہ حبا متراکبا, کہ ہم اس یعنی کہ کھیتیوں سے نکالتے ہیں, کیا نکالتے ہیں, دانے جو ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوتے ہیں. تراکم کے معنی کیا ہوتا ہے, کسی چیز کا جمع ہونا, کسی چیز کا ایک دوسری چیز, ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ ملنا, ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ ملنا جمع ہونا, اس کو کہتے ہیں تراکم. یعنی کہ چیزوں کا ایک زیادہ جمع ہو جانا, ایک دوسرے کے اوپر چڑھ جانا, یہ سارا تراکم ہے. اس لیے بعض اوقات عربی میں, عام عربی کی زبان میں کہا جاتا ہے, فلان تراکمات علیہ دیون, کہ فلاں شخص کے اوپر جو ہے وہ قرض چڑھے ہیں, چڑھنے کے معنی جمع ہو گئے ہیں. تو تراکم کا لفظ کسی ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ جمع ہونا. تو یہاں پر کیا فرمایا کہ وہ دانے جو ہیں ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوتے ہیں, اور وہ دانے چڑھے ہوئے ہم دیکھتے ہیں بالیوں کے اندر, گندم کی بالی کو دیکھیے کہ کیسے دانے جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ اوپر چڑھے ہوئے ہیں. حبا متراکبہ, ومن النخل, یہ تو دانوں کی مثال تو یہ تھی کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ چڑھے ہوتے ہیں, اور جہاں تک ان کے پھلوں کی یا باغات کی کیفیت ہے وہ کیا ہے, علامات ومن النخل, اور کھجوروں میں سے, من ترعیہا, اس کے خوشے, دانی قرمان کے معنی قرمان, ہاں ڈالیاں, اس کی ڈالیاں جو ہیں جس کے ساتھ پھل لگا ہوتا ہے, دانیتن جھکی ہوئی, یہ خوشہ کیا ہے, وہ پورا گچھا جس کو ہم کہتے ہیں. اچھا, اس کے ساتھ آگے کیا ہے, وہ ڈالی ہے, یعنی ابھی آپ کھجوروں کو دیکھیں گے پیچھے سے بڑا سا وہ جو نکل کے آتا ہے کھجور کے تنے کے اندر سے, ہاں جی وہ موٹا سا ہوتا ہے, آگے اس کے یعنی کہ کافی سارے اس کے ٹہنی ہوتی ہیں, شاخیں ہوتی ہیں, اور ہر شاخ جس کو ہم بالی کہتے ہیں, اپنے ڈالی کہتے ہیں, اس ڈالی کے ساتھ کیا ہے, کھجور لگی ہوتی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے نشانیاں, ومن النخل, اور کھجوریں, من ترعیہا, جس کے خوشوں سے, قنوان, ڈالیاں ہیں, دانیت, جھکی ہوئی, اور جھکی ہونے کا معنی اپنے وزن کی وجہ سے, اپنے وزن کی وجہ سے جھکی ہے, وہ جنات من عناب, تو یہ تو پھلوں کا ذکر ہے, باغات کا ذکر ہے, اور باقی کھیتیوں کا ذکر کیا ہے, یعنی کہ دوسرے باغات, یعنی کہ اپنے بعض درخت اوپر چڑھنے والے ہوتے ہیں, اور بعض درخت جو ہیں وہ پھیلنے والے ہوتے ہیں, جنات, اور دوسرے باغات, من عناب, انگوروں کے, بس زیتون, اور زیتون کے, ورمان, اور انار کے, انگوروں کے, زیتون اور انار کے باغات. ان تین چیزوں کا خصوصی ذکر کیوں ہے, اور سے پہلے بلکہ کھجور کا ذکر, چار چیزوں کا, باقی سارے پھلوں سے, ان چیزوں سے ہٹ کر. ایک تو چونکہ عربوں کے ہاں سب سے زیادہ چیز یہی تھی, ان کی اصل خوراک جو ہے کھجور تھی, تو اس طرح کھجوروں کے ساتھ ساتھ انگور کو تازہ بھی کھایا جاتا ہے کھجور کی طرح, اور اس کو خشک کر کے اس کو کشمش بنا کر بھی استعمال کیا جاتا ہے, اور خوراک کے طور پر کھاتے تھے. ایک تو اس لحاظ سے, اور دوسرا جو ہے ان چیزوں کے اندر, یہ پھلوں کے اندر جن کا ذکر ہوا, ان کے جو فائدے ہیں, ان کے اندر اللہ نے طرح طرح کے جو فائدے رکھے ہیں انسان کے لیے, تو اس لیے خصوصاً قرآن کریم میں ان چیزوں کا ذکر آتا ہے. تو مائے و جنات, اور باغات, من عناب, انگوروں کے, و زیتون, اور زیتون کے, ورمان, اور انار کے, مشتبہوں وغیر متشابہ, جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے اور ملتے جلتے نہیں ہوتے. کیسے ملتے جلتے ہیں؟ بعض اوقات شکل و صورت میں, ذائقے میں, خوشبو میں, مختلف طرح کی چیزوں میں, بڑے چھوٹے ہونے میں, تو ان چیزوں کا ملنا, اور نہیں ملتے جلتے یعنی ایک دوسرے سے الگ ہوتے, مختلف ہوتے ہیں, ایک کھٹا ہے, دوسرا میٹھا ہے, ایک پیلا ہے, ایک لال ہے. آج کل کھجوریں ابھی سبز ہیں, اب چند دن کے بعد پکنا شروع ہوگی تو کیا ہوگا, آپ دیکھیں کہ سبز کھجور جو ہے کچھ اپنے یلو ہو جاتی, پیلی ہو رہی ہے, اور کچھ جو ہے وہ سرخ ہو رہی ہے. حالانکہ ایک ہی جگہ ہے, ایک ہی مٹی ہے, ایک ہی پانی ہے, ایک ہی ہوا ہے,
لیکن اس کے باوجود یعنی رنگوں کے اندر فرق ہے, ذائقوں کے اندر فرق ہے, خوشبو کے اندر فرق ہے. یعنی ایک ہی جگہ پر ایک پھول دیکھیں گے اس کی خوشبو کیا ہے, اور دوسرا پھول دیکھیں گے اس کا رنگ, اس کی خوشبو, اس کی کیفیت, ہر چیز الگ مختلف. تو کائنات کی حقیقت میں آدمی اور کچھ بھی نہیں, صرف انہی چیزوں پر کبھی غور کر لے, صرف انہی چیزوں پر غور کر لے کہ ایک ہی مٹی, ایک ہی ہوا, ایک ہی طرح کا پانی, اس کے اندر سے پیدا ہونے والے مختلف طرح کے جو پودے ہیں یا باغات ہیں ان کے اندر کتنے بڑے بڑے فرق ہیں. یعنی دو پودے ہیں انار کا, ایک یہاں پر ایک میٹر کے فاصلے کے بعد دوسرا, ایک کا پھل کھائیں گے بہت میٹھا اور دوسرے کا پھل کھائیں گے بہت کھٹا. اتنا بڑا فرق کس نے پیدا کر دیا؟ اللہ کی ذات. اسی میں اللہ تعالیٰ نے کہ اس نے باغات پیدا کیے انگوروں کے, زیتون اور انار کے, مشتبہن, جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہوتے ہیں, بغیر متشابہ اور نہیں ملتے جلتے ہوتے ہیں. یعنی ان کے اندر فرق ہوتا ہے, اختلافات ہوتے ہیں. انظروا الی ثمرہ اذا اثمر, دیکھو اس کے پھل کی طرف جب پھل آتا ہے, وینعہ, اور جب پکتا ہے. یہ باغات جن کے, یہ پھل جن کا ذکر ہوا, رحمات کہ ان کے پھل, جب یہ باغات پھل لاتے ہیں تو ان کے پھل کی طرف دیکھو. اور پھل کی طرف دیکھنے کا معنی کہ کیسے بن رہا ہے, کیسے بن رہا ہے. سب سے پہلے پھول نکلتا ہے, پھول نکلنے کے بعد وہ پھل چھوٹا سا ہوتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ بڑا ہوتا چلا جاتا ہے, پکنے لگتا ہے. وہی نا یہی کیسے پکتا ہے, بعض اوقات باغ کے اپنے درخت کے اوپر ہی پک جاتا ہے, اور بعض اوقات اس کو درخت سے اتارنا پڑتا ہے اس کو پکانے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دیکھو یہ کیسے بن رہا ہے, کیسے پھول سے وہ ایک بڑا پھل بن گیا اور وہ جو ہے آگے پک رہا ہے. انظر الی ثمرہ اذا اثمر, اس کے دیکھو اس کے پھل کی طرف جب پھل آتا ہے, وہ نہیں اس کے پکنے کی طرف. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, بے شک اس میں بھی نشانیاں ہیں کس کے لیے؟ ایمان رکھنے والی قوم کے لیے. اور ایمان والوں کے ساتھ خاص کیوں کہا, کیوں فرمایا کہ ایمان والوں کے لیے نشانیاں ہیں؟ ہاں جی, کہ نشانی سبھی کے لیے ہیں, لیکن چونکہ غور و فکر کرنے والے ایمان والے ہوتے ہیں. ایمان والا ہی ان چیزوں پر غور و فکر کرتا ہے, اللہ کی قدرت و عظمتوں کو اس میں دیکھتا ہے. جبکہ کافر اگرچہ بہت بڑا اس کی ریسرچ ہو, اس کی گہرائیوں, اس چیز کی گہرائیوں تک پہنچا ہو, لیکن اس کا تعلق صرف جو ہے اوپر سے دیکھنے کے حد تک ہوتا ہے. اس کو ان چیزوں کو دیکھتا ہے ایک جانور کی نگاہ سے. اس لیے فرمایا ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, بے شک اس میں سبھی میں نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی, عظمت کی, اللہ کی وحدانیت کی. لیکن ان نشانیوں کو کون سمجھتا ہے؟ لقوم یؤمنون, صرف وہی لوگ جو ایمان والے ہیں. آگے فرمایا وجعلوا للہ شرکاء الجن, اور ان کافروں نے بنا دی اللہ تعالیٰ کے شریک. کون سے شریک؟ الجن, جنوں کو اللہ کے شریک بنا دیا. وخالقہم, حالانکہ اللہ نے ان کو بھی پیدا کیا ہے, حالانکہ اللہ نے جنوں کو بھی اللہ نے ہی پیدا کیا ہے. وخرقوا له بنین و بنات بغیر علم, اور ان کافروں اللہ تعالیٰ کے, خرقوا کے معنی اصل خرق کا لفظی معنی کس چیز کا پھاڑنا ہے, کس چیز کا پھاڑنا, خرق کا لفظی معنی. لیکن خرق یعنی یہاں پر خرقوا له بنین, یعنی کہ اس کے لیے مقرر کر دیے, بنا دیے, گھڑ لیے, اس کے لیے گھڑ دیے. کیا گھڑ دیے؟ بنین و بنات, بیٹے اور بیٹیاں. بغیر علم, بغیر علم کے. اس آیت میں جو دو چیزوں کو بیان کیا, ایک تو کیا ہے کہ اللہ کے علاوہ جنوں کو اپنے شریک بنانا, وجعلوا للہ شرکاء الجن, کہ اللہ کو چھوڑ کر جنوں کو شریک. تو کیا جنوں سے مراد بتاتے خود جن ہیں, یا کوئی جو غیر مرئی, غیر نہ دیکھی جانے والی چیزیں ہیں؟ دونوں ہی مراد ہو سکتا ہے, کیونکہ ایسے بھی لوگ پائے گئے کہ جو جنوں ہی کی پوجا کرتے ہیں, جنوں کی پوجا کرنے والے بھی پائے گئے. اس لیے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جب فرشتوں سے کہے گا ان لوگوں نے تمہاری پوجا کی, تو کہیں گے سبحانک, پاک ہے تو کہ یہ ہماری پوجا کرے, ہماری بات کرے. انت ولینا من دونہم, تو یہ ہمارا دوست ہے ان کے خلاف. بل کانوا یعبدون الجن, بلکہ یہ جنوں کی پوجا کرتے تھے. تو جنوں کی پوجا اس کے کیا انداز ہیں؟ یا تو شیطان کی پوجا, کہ شیطان جو کہتا کرواتا ہے انسان اس پر چلتا ہے, شیطان جو کہتا کرواتا ہے اس پر چلتا ہے. جس طرح کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو کیا کہا, یا ابت لا تعبد الشیطان,
کہ ابا جان شیطان کی عبادت نہ کرو، ان شیطان کار الرحمٰن عاصیہ، کہ بے شک شیطان جو ہے وہ رحمان کا، اللہ تعالیٰ کا جو ہے وہ نافرمان ہے. اور دوسری آیت سورۃ النساء میں جو ہم پڑھے ہیں، اللہ نے کہا فرمایا اِن یدعون الا من دون من دونہ الا اناثا و یدعون الا شیطانا مریدا، کہ یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کے جن کو پکارتے ہیں یہ اناثن یعنی عورتیں ہیں، فیمیل ہیں ان کے، کیونکہ ان کے بت جو ہے ان کے بتوں کے نام چونکہ عورتوں کی طرح تھے. وہیں یدعون الا شیطانا مریدا، اور نہیں کسی کو پکارتے مگر شیطان سرکش کو. تو شیطان، تو جنوں کی عبادت یعنی شیطان کی عبادت، جنوں کی عبادت سے مراد یعنی بذات خود جنوں کی عبادت عام شیطان سے ہٹ کر، اور شیطان کی عبادت سے مراد یعنی شیطان کے پیچھے چلنا، اس کی اطاعت کرنا. اور دوسرا معنی بعض المانے کی جو کیا ہے، جن سے مراد یعنی چھپی چیز، غیر مرئی چیز، جو نہ دیکھی جانے والی ہو، کہ اللہ سے ہٹ کر ایسی چیزیں، چاہے وہ فرشتے ہوں چاہے وہ جن ہوں، اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہوں جو فوت ہو چکے ہوں، جو اس وقت موجود نہیں ہیں، تو ان کو اپنا، ان کی عبادت کرنا. وجعلوا للہ شرکاء الجن، کہ اللہ تعالیٰ کے انہوں نے شریک بنا دیا جنوں میں سے. وخلقہم، اور اللہ نے ان کے شبہ کا رد کرتے ہوئے فرمایا کہ حالانکہ اللہ نے ان کو بھی پیدا کیا ہے، اللہ نے ان کو بھی پیدا کیا ہے، اور جو پیدا ہو رہا ہے وہ رب نہیں ہو سکتا. ہاں رب ہو، رب اس کو ہونا چاہیے جو پیدا کرنے والا ہے، نہ کہ وہ جو خود کسی اور سے پیدا ہو رہا ہے اور کسی اور سی چیز پیدا ہو رہا ہے، تو وہ اپنے رب ہونے کا حقدار نہیں. وخرقوا له بنین وبنات من غیر علم، دوسرا جرم کیا تھا کافروں کا، کہ جنہوں نے، انہوں نے اللہ کے بیٹے اور بیٹیاں بنا دیے، مقرر کر دیے، گھڑ لیے، بغیر علم، بغیر کسی علم کے. تو چنانچہ یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا، عیسیٰ جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو، اور مشرکین مکہ نے کیا کیا، مکہ کے مشرک جو ہے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے بیٹے کیسے بنائے، ہاں فرشتوں کے بارے میں ان کا عقیدہ تھا کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. تو یہ ان کے گمراہ کن عقیدے، وخرقوا له بنین وبنات من غیر علم، کہ انہوں نے بغیر علم کے جہالت کے ساتھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بیٹے بیٹیاں مقرر کر دیے. اور بغیر علم کا لفظ جو ہے ہم کو ایک معنی اور دیتا ہے، وہ کیا ہے، کہ آدمی عموماً اس طرح کی گمراہیوں میں کیوں پڑتا ہے، جب علم نہیں ہوتا، علم نہ ہونے کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے جو ہے اس طرح کی گمراہیوں میں پڑتا ہے. اگر اس کو پتہ ہو کہ یہ چیز کیسی ہے، اللہ نے اس کو بنایا ہے، اور یہ عبادت اس کی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی ہونی چاہیے، تو پھر وہ ایسی چیزیں نہ کرے. فرمایا فخرقوا له بنات من غیر علم، اس کے گھڑ لیے، بنا لیے انہوں نے بیٹے اور بیٹیاں بغیر علم کے. سبحانہ وتعالی عما یصفون، اللہ تعالیٰ پاک ہے، سبحانہ پاک ہے وہ، وتعالی اور بلند بالا ہے، عما یصفون، اس سے جو یہ لوگ، یا صفون کے معنی صفتے بیان کرتے ہیں، یہ لوگ جو صفتے بیان کرتے ہیں اپنے ان چیزوں کی، اور صفتے بیان کرنے کا معنی کہ کسی کو داتا بنا دیا، کسی کو گنج بنا دیا، کسی کو کچھ کرنے والا، کسی کو دھرنے والا، کا سارے ان کو جو صفتیں دے رکھی ہیں، نام دے رکھے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے شرک سے بالا تعالیٰ ہے. سبحانہ پاک ہے وہ، اللہ کی ذات، و تعالیٰ اور بلند بالا ہے، عما یصفون، اس سے جو یہ لوگ باتیں کرتے ہیں، اور جو یہ لوگ صفتے بیان کرتے ہیں اپنے ان معبودوں کی جن کو وہ پوچھتے ہیں.